अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम सीखेंगे कि हम किस तरह से मुरक्कब तौसीफ़ी और मुरक्कब इशारी को जुमला इस्मिया में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका क्या तरीक़ेकार होगा इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले हम जुमला इस्मिया को देख लेते हैं, उसको थोड़ा रिवाइज़ कर लेते हैं कि ऐसा जुमला जो इस्म से शुरू हो, जुमला इस्मिया कहलाता है। और जुमला इस्मिया के 2 बुनियादी जुज़ हैं या 2 बुनियादी हिस्से हैं, जिसमें से जो पहला जुज़ है वो है मुब्तदा और जो दूसरा जुज़ है वो है खबर। मुब्तदा कहते हैं वो इस्म जिससे जुमला शुरू हो, ठीक है? जिससे जुमले की इब्तिदा हो, उसको मुब्तदा कहते हैं। और मुब्तदा हमेशा मरफ़ू और मारिफ़ा होता है। यहाँ पे मैं ये बात भी बताती चलूँ कि डिटेल के साथ हम ये चीज़ लेक्चर 7 में डिटेल के साथ सीख चुके हैं। खबर किसको कहते हैं? खबर जो है वो एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन होती है, मुब्तदा से मुतालिक जो इन्फॉर्मेशन दी जाए उसे खबर कहते हैं, ठीक है? मुब्तदा से मुतालिक जो भी खबर दी जाए या इन्फॉर्मेशन दी जाए, उसे खबर कहते हैं और खबर हमेशा मरफ़ू और नकिरा होती है। तो अब इसके अंदर मैं थोड़ी-सी और चीज़ ऐड करूँगी आज के ग्रुप के लिहाज़ से आज के लेक्चर के लिहाज़ से कि आज के लेक्चर में जो हम सीखने जा रहे हैं, तो उसके लिए कुछ इम्पोर्टेंट बातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। ये तो आपको वैसे पता ही है कि मुब्तदा हमेशा मरफ़ू और मारिफ़ा होता है और खबर हमेशा मरफ़ू और नकिरा होती है। अब इसके मुताबिक जो भी मुरक्कब मुब्तदा बनेगा तो उसे चाहिए कि वो भी मरफ़ू और मारिफ़ा हो, यानी वो मुरक्कब जो मुब्तदा की जगह पर आए या मुब्तदा के तौर पे इस्तेमाल हो, तो उस मुरक्कब को भी मरफ़ू होना चाहिए और मारिफ़ा होना चाहिए, ठीक है? क्योंकि मुब्तदा मरफ़ू और मारिफ़ा होता है, इसलिए उस मुरक्कब को भी मरफ़ू और मारिफ़ा होना चाहिए। और जो भी मुरक्कब खबर की जगह पर आए यानी खबर बनकर आए मतलब खबर बनकर आए बतौर बतौर खबर इस्तेमाल हो, तो उस मुरक्कब को क्या होना चाहिए? मरफ़ू होना चाहिए और नकिरा होना चाहिए क्योंकि खबर जो है वो मरफ़ू और नकिरा होती है, ठीक है? तो इसलिए उस मुरक्कब को अब चाहे वो मुरक्कब तौसीफ़ी हो या मुरक्कब इशारी, तो वो क्या होना चाहिए? उसे मरफ़ू और नकिरा होना चाहिए। तो ये कुछ डिटेल हमने देखी, तो अभी मैं आपको बताती हूँ कि अब कौन-सा मुरक्कब जो है वो मुब्तदा या खबर के लिहाज़ से परफ़ेक्ट है। हमने अभी तक ये 2 मुरक्कबात सीखे हैं, मुरक्कब तौसीफ़ी और मुरक्कब इशारी। मुरक्कब तौसीफ़ी जो है ये मुब्तदा बनकर भी आ सकता है और खबर बनकर भी आ सकता है। यानी कि इसके अंदर ये दोनों जो जुज़ हैं जुमला इस्मिया के बनने की इसला सलाहियत है कि मुरक्कब तौसीफ़ी जो है वो मुब्तदा भी बन सकता है और खबर भी बन सकता है। लेकिन जो मुरक्कब इशारी है वो थोड़ा मुख्तलिफ है, वो क्यों मुख्तलिफ है कि मुरक्कब इशारी मुब्तदा बनकर तो आ सकता है, लेकिन खबर बनकर नहीं आता। और क्यों खबर बनकर नहीं आता? उसकी मैं आपको डिटेल जो है नेक्स्ट स्लाइड में बताती हूँ, उसकी वजह, उसका रीज़न बताती हूँ कि आखिर अगर मुरक्कब तौसीफ़ी दोनों चीज़ें बनकर आ सकता है, मतलब मुब्तदा भी बन सकता है, खबर भी बन सकता है, तो आखिर मुरक्कब इशारी जो है वो सिर्फ़ मुब्तदा बनकर क्यों आ सकता है, खबर बनकर क्यों नहीं आ सकता? तो उसकी वजह कि मुरक्कब इशारी हमेशा मारिफ़ा होता है, इसलिए ये मुरक्कब मुब्तदा तो बन सकता है लेकिन खबर नहीं, क्योंकि खबर नकिरा होती है। तो मुझे उम्मीद है अब आपको वजह समझ आ गई होगी क्योंकि मैंने आपसे जब वो कहा था कि मैं पिछली किसी एक स्लाइड में मैंने कहा था कि खबर मरफ़ू और नकिरा होती है, इसलिए जो भी मुरक्कब खबर की बतौर खबर इस्तेमाल होगा तो उसे मरफ़ू और नकिरा होना चाहिए। अब मुरक्कब इशारी तो कभी नकिरा हो ही नहीं सकता क्योंकि वो तो होता ही मारिफ़ा है। अब चूँकि वो मारिफ़ा होता है इसलिए खबर नहीं बन सकता, ठीक है? तो ये वजह है। तो अब चूँकि ये सिर्फ़ मुब्तदा बनकर आता है जुमला इस्मिया में, अगर जुमला इस्मिया में मुरक्कब इशारी इस्तेमाल हो रहा है तो वो मुब्तदा बनकर आ सकता है। तो हम इसको थोड़ा-सा देख लेते हैं कि वो कै उसकी सिचुएशन फिर कैसे होगी। आपके सामने एक घर है और अगर इधर एक लड़का इशारा करे उस घर की तरफ और कहे कि वो घर, अभी देखिए अधूरी बात है, ठीक है? अभी फ़िलहाल क्योंकि ये मुरक्कब नाक़िस है, बात मुकम्मल नहीं है, इसको मुकम्मल करेंगे तो मुकम्मल जुमला बनेगा और वो भी जुमला इस्मिया कहलाएगा। अगर मैं कहूँ कि वो घर बड़ा है, अब बात कंप्लीट है, मुकम्मल है, इसलिए जुमला है। अब हम जो जितना हिस्सा है वो घर, इसको अरबी में ट्रांसलेट करते हैं तो हम कहेंगे पहले यानी कि आपको पता है वो जो है ये इस्म इशारा है, ठीक है? तो ज़ालिकल बैतु वो घर और इस्मुल इशारा देखिए अलिफ लाम से शुरू हो रहा है जिससे हमें पता चल रहा है कि ये मुरक्कब इशारी है, क्योंकि ये मुशारुन इलैही है दूसरा जुज़ तो फिर इसका मतलब कि ये पूरा मुरक्कब इशारी है। ज़ालिकल बैतु अब उसकी खबर आ रही है।
اس کے بارے میں ایک انفارمیشن آ رہی ہے، اس کے بارے میں کوئی ڈیٹیل آ رہی ہے کہ وہ گھر کیا، اس کی ڈیٹیل ہے کہ وہ بڑا ہے، تو عربی میں کہیں گے کبیرن، ٹھیک ہے، کبیرن۔ اب یہ جو ذالک البیت کبیرن ہے، اس کو ذرا ہم اینالائز کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ذالک اسم اشارہ، البیت مشار الیہ، ٹھیک ہے، ڈیٹیل کے ساتھ آپ یہ پچھلے لیکچرز میں سیکھ چکی ہیں۔ اسم الاشارہ مشار الیہ جو ہے، اس کو یہ مرکب اشاری اگر آپ نوٹ کریں تو یہ دو یہ ہوتا ہی معرفہ ہے، ٹھیک ہے، یہ تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ مرکب اشاری ہمیشہ معرفہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا اگر اعراب چیک کریں تو یہ مرفوع ہے، اور کیسے پتہ چلے گا کہ مرفوع ہے؟ مشار الیہ کے اعراب سے پتہ چلے گا کہ اس وقت یہ مرکب اشاری جو ہے مرفوع ہے، تو یہ مرکب اشاری مرفوع ہے اور معرفہ ہے۔ اور آپ کو میں نے جس طرح پچھلی سلائیڈ میں آج ہی کے لیکچر میں ہم نے سیکھا کہ مبتدا کی دو ریکوائرمنٹس کیا ہیں، کہ مبتدا کو کیا ہونا چاہیے ہمیشہ، کہ مبتدا ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے اور معرفہ ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے یہ مرکب اشاری مرفوع بھی ہے، معرفہ بھی ہے، تو اور جملے کی ابتدا بھی ہو رہی ہے، مطلب جملہ اسی سے شروع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اسم سے شروع ہو رہا ہے، ذالکہ اسم ہے نا، اسم سے جملہ شروع ہو رہا ہے، ابتدا ہو رہی ہے، تو ہم یہ مرکب اشاری بالکل پرفیکٹ ہے اس وقت مبتدا استعمال کرنے کے لیے، بطور مبتدا استعمال ہو سکتا ہے مرکب اشاری، ٹھیک ہو گیا۔ کبیر، دیکھیں اب اس میں کیا ساری خبر والی کوالٹیز موجود ہیں، یس بالکل موجود ہیں، کہ یہ اسم ہے، مرفوع ہے، نکرہ ہے، تو خبر بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ مکمل ہوا۔ اب جب ترجمہ کریں گی تو وہ گھر بڑا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے مرکب اشاری جو ہے وہ مبتدا بن کر تو آ سکتا ہے، خبر نہیں بن سکتا، کیونکہ خبر نکرہ ہوتی ہے اور مرکب اشاری کبھی نکرہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم دوسرے پارٹ کی طرف چلتے ہیں، مرکب توصیفی کی طرف، کہ مرکب توصیفی جو ہے وہ معرفہ بھی ہوتا ہے اور نکرہ بھی ہوتا ہے، اس لیے یہ مبتدا بھی بن سکتا ہے اور خبر بھی بن سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس آپ نے یہ ذہن میں دھیان میں رکھنا ہے کہ جب یہ مبتدا بن کر آئے گا تو اس وقت مرکب توصیفی جو ہے وہ معرفہ ہوگا، اور جب مرکب توصیفی خبر بن کر آئے گا تو اس وقت مرکب توصیفی نکرہ ہوگا۔ تو اب آپ نوٹ کیجئے گا، ٹھیک ہے، ابھی کیونکہ اگلی سلائیڈز میں مرکب توصیفی جو ہے وہ کافی استعمال میں آنے والا ہے۔ چلے اب میں قرآن مجید سے آپ کو اسی ایگزامپل سمجھاتی ہوں انشاءاللہ تعالی۔ الدار الآخرۃ، الدار الآخرۃ، دیکھیں دونوں اس وقت بالکل ایک جیسے ہیں۔ الدار جو ہے یہ موصوف، الآخرۃ صفہ۔ اگر آپ اس کی چاروں کوالٹیز چیک کریں، دونوں واحد ہیں، دونوں مؤنث ہیں، دونوں مرفوع ہیں، دونوں معرف بالآف ہیں، یعنی معرفہ ہیں، مرفوع ہیں، ٹھیک ہے۔ الآخرۃ مؤنث ہمیں نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن الدارو ہمیں مؤنث اس لحاظ سے نہیں ہے، یہ ان متفرق اسماء میں سے ہیں۔ یاد ہے آپ کو جو میں نے 10 متفرق اسماء آپ کو کہے تھے کہ ان کو آپ ایسے ہی یاد کر لیں، یہ مؤنث کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، تو یہ الدارو انہی میں سے ہے۔ یہ الآخرۃ علامتی مؤنث ہے۔ تو موصوف صفت کو اگر اب آپ چیک کریں اکارڈنگ ٹو دا مبتدا، کہ کیا یہ مبتدا کے مطابق ہے، کیا یہ مبتدا کی تمام ریکوائرمنٹس کو پوری کر رہا ہے، چیک کرتے ہیں کہ یہ مرکب توصیفی جو ہے دیکھیں مرفوع بھی ہے اور معرفہ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ اور جملے کی ابتدا ہو رہی ہے ایک اسم کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور یہ مرفوع بھی ہے، معرفہ بھی ہے، تو یہ بالکل پرفیکٹ ہے، یہ مرکب مبتدا بن سکتا ہے، یہ بطور مبتدا آ سکتا ہے۔ اور اس کی خبر کیا ہے؟ خیرن، خیرن جو ہے یہ ایک نکرہ مرفوع اسم ہے جو کہ اس وقت خبر بن رہا ہے، مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ مکمل ہوا۔ اچھا، یہاں پہ آپ کو ایک اور انفارمیشن دیتی چلوں کہ الدار والآخرۃ موصوف صفت جو ہے یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے، مؤنث ہے یہ دونوں، لیکن جو خبر ہے وہ مؤنث نہیں ہے، وہ تو مذکر ہے، جبکہ ہم نے سیکھا ہے کہ خبر کا جنس اور عدد وہی ہوتا ہے جو مبتدا کا ہوتا ہے، تو عدد تو وہی ہے لیکن جنس تو مختلف ہے۔ تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ خیر کا لفظ یہ اسم التفضیل ہے، یہ اسم التفضیل کے بارے میں آپ ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ کے سیکھیں گی۔ اسم التفضیل کے جو بھی لفظ ہوتے ہیں، اس وقت یہ خیر کا لفظ اسم التفضیل کے طور پر استعمال ہوا ہے، تو جو بھی لفظ اسم التفضیل ہوتا ہے وہ جنس اور عدد کے لحاظ سے آزاد ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ بلکہ اس کو آسان میں آپ کو یہ اس طرح سے سمجھاؤں کہ وہ ہمیشہ واحد مذکر استعمال ہوتا ہے۔ یہ ایک آسان طریقہ ہے کہ اسم التفضیل جو ہے یہ ہمیشہ واحد مذکر استعمال ہوگا، پھر چاہے مبتدا جمع ہو، مثنیٰ ہو، مذکر ہو یا مؤنث ہو، ٹھیک ہے، پھر چاہے مبتدا کا جنس کوئی بھی ہو، چاہے عدد کوئی بھی ہو، اسم التفضیل پہ جو لفظ ہوتے ہیں وہ واحد مذکر ہی آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو خیر
اسم التفضیل کا ایک لفظ ہے، اور اسم التفضیل کو آپ ڈیٹیل کے ساتھ آگے جا کے سیکھیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی صرف تھوڑی سی میں نے آپ کو وربلی تھوڑا بہت بتا دیا کہ اگر آپ یہ کنفیوز ہو کہ یہ کیوں مذکر آیا تو یہ وجہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم ترجمے کی طرف آتے ہیں. آپ کو ترجمے میں پتا ہے کہ جب مرکب توصیفی ہوتا ہے تو صفت کا ترجمہ اردو زبان میں ہم پہلے کرتے ہیں. تو ہم اردو ترجمے میں پہلے صفت کو لائیں گے. اخروی گھر، اخروی گھر یعنی دوسرا گھر. ٹھیک ہے. آخرت کا گھر. خیر بہتر ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کی ڈیٹیلز مطلب اس مبتدا کی خبر آ رہی ہے کہ وہ بہتر ہے. اچھا، ہم نے اس سلائیڈ میں، بلکہ میں بیک پہ تھوڑا 1 منٹ آتی ہوں. اس سلائیڈ میں ہم نے سیکھا کہ مرکب توصیفی بطور مبتدا اور وہ مرفوع تھا اور معرفہ تھا. اب اگلی سلائیڈ پہ آپ نوٹ کیجیے گا. ہوا، سب سے پہلے ہوا آ رہا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ ضمیر منفصل، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن مجید میں یہ مبتدا بن کر ہی استعمال ہوئے ہیں. بہت ہی ریئر، بہت ہی کم ایسا ہے کہ یہ مبتدا، یہ ضمیر منفصل کچھ اور بھی بنے ہیں، لیکن اس کا استعمال بہت ہی کم ہے. نہ ہونے کے برابر مین چیز یہی ہے کہ یہ زیادہ مبتدا ہی بن کر آئے ہیں. تو آپ اس کو ایسے ہی ذہن میں رکھیں کہ جب بھی ضمیر منفصل آئیں گے تو وہ آپ اس کو مبتدا بنا دیں، اور اگلا جو حصہ ہوگا وہ اس کی خبر بنے گی. تو ہوا یہاں پہ ضمیر منفصل ہمیشہ ہی مرفوع ہوتے ہیں، اور یہ ہمیشہ ہی معرفہ ہیں. مبتدا کی ریکوائرمنٹ ہمیشہ پوری ہوتی ہے، تو اس لیے یہ مبتدا بنتے ہیں. اب آپ چیک کریں قرآن مجید. تو اب قرآن جو ہے موصوف، مجید اس کی صفت، دونوں مذکر، دونوں واحد، دونوں نکرہ اینڈ دونوں مرفوع. ٹھیک ہے. تو یہ پورا مرکب توصیفی جو ہے اس وقت دیکھیں مرفوع ہے اور نکرہ ہے. مرفوع اور نکرہ. نکرہ کیسے؟ اس تنوین سے ہمیں پتا چلا کہ یہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے. تنوین ہمیں بتا رہی ہے کہ نکرہ ہے. اب مرفوع اور نکرہ یہ دونوں کس کی ریکوائرمنٹ ہے؟ خبر کی ریکوائرمنٹ. تو اس کا مطلب کہ یہ خبر کی ریکوائرمنٹ پہ یہ مرکب توصیفی پورا فٹ آ رہا ہے، مکمل اس پہ ریکوائرمنٹ پوری کر رہا ہے. جب یہ خبر بن کر آیا تو دیکھیں نکرہ بن کر آیا، اور جب یہ مبتدا بن کر آتا ہے مرکب توصیفی تو پھر معرفہ بن کر آتا ہے. ہوتا دونوں ہی طرف میں وسعت اعراب کے لحاظ سے دونوں ہی طرف میں مرفوع ہوتا ہے، لیکن معرفہ نکرہ کا فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ. اب آپ جب ترجمہ کریں گی پہلے مبتدا اور پھر خبر. ٹھیک ہے. پہلے مبتدا آئے گا ہوا یعنی وہ. اب جب خبر لائیں گے تو خبر چونکہ ایک مرکب توصیفی ہے تو پہلے ہم صفت کا ترجمہ کریں گے اور پھر ہم موصوف کا کریں گے. مجید کا مطلب ہوتا ہے شان والا، بڑی شان والا، بزرگی والا، بڑی عزت والا. ٹھیک ہے. تو یہ اب بڑی بزرگی والا، بڑی عزت والا، بڑی شان والا، شاندار، اس طرح سے الفاظ آپ استعمال کر سکتی ہیں. البتہ یہ میں نے بڑی کیوں لگایا، بڑی شان والا؟ صرف میں یہ بھی تو کہہ سکتی تھی نا شان والا. بڑی شان والا اس لیے کہ یہ فاعل کا وزن ہے، اور مجھے امید ہے کہ مجھے اب صحیح یاد نہیں، لیکن مجھے آئی تھنک میں نے آپ کو فاعل کے وزن کا ضرور انٹروڈکشن پچھلے لیکچر میں کسی جگہ دیا ہوگا کہ فاعل کے وزن پہ جو لفظ ہوتے ہیں اس کے اندر ایک مبالغہ ہوتا ہے. اس کے اندر آپ نے نارمل ترجمہ نہیں، تھوڑا نارمل سے ہٹ کے کرنا ہوتا ہے. اس کے اندر ایگزیجریٹ کرنا ہوتا ہے، بہت یا بڑا ایسا الفاظ استعمال کر کے. تو بڑی شان والا قرآن ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب ہم اور میں اب آپ یہاں پہ دیکھ لیں کہ ہوا جو ہے یہ ایز اے مبتدا، اور یہاں پر یہ پورا مرکب توصیفی ایز اے خبر استعمال ہوا ہے. خبر کی جگہ پر ہے، بطور خبر آیا ہے مرکب توصیفی. اچھا، اب میں نے آپ کے لیے ایک تھوڑی سی خوبصورت سا سین لائی ہوں تاکہ میں آپ کو اس کے لحاظ سے ایکسپلین کروں کہ ہاذا الصراط، ہاذا الصراط. اب دیکھ لیں کہ اسم اشارہ کے بعد جب اگلا جو بھی جز ہے وہ الف لام سے شروع ہو رہا ہو تو اس کا مطلب کہ یہ مشار الیہ ہے، اور یہ اسم اشارہ مل کے مرکب اشاری بنائے گا. ٹھیک ہے. تو اسم اشارہ، مشار الیہ، تو ترجمہ آپ کریں گی ادھورا یہ راستہ. اچھا، یہ مرکب اشاری ہو گیا. اب ایک اور بادل لے آتے ہیں، اس میں ہم کہتے ہیں ہاذا صراط. ہاذا اب دیکھیں معرفہ ہے تو یہ مبتدا ہو گیا، اور صراط نکرہ ہے تو یہ خبر ہو گیا. مبتدا خبر مل کے پورا جملے کا ترجمہ ہوگا کہ یہ راستہ ہے. ٹھیک ہے. یہ جو ہو گیا جملہ اسمیہ. اب جو ہے ایک اور میں لاتی ہوں مرکب، اگر اس میں یہ کہوں کہ صراط مستقیم، صراط مستقیم. تو اب یہاں پر کیا سلسلہ کار ہے کہ صراط جو ہے موصوف ہوا، مستقیم جو ہے یہ صفت ہوئی. تو موصوف صفت مل کے اب یہ بھی ادھورا ترجمہ کرے گا، اور یہ کہا جائے گا کہ سیدھا راستہ. تو یہ ہوا موصوف صفت یعنی مرکب توصیفی. اب اس تینوں چیزوں کو جو ہے نا میں ایک جملے کے لحاظ سے لے کر آنا چاہتی ہوں، ایک پورا جملہ بنانا چاہتی ہوں. تو میں نے آپ کے لیے گاڑی بنائی ہے.
خود سے یہ ساری ڈفرنٹ شیپس کو اکٹھا کر کے. حاضہ یہاں پہ مبتدا ہی ہوا، ٹھیک ہے. صراط مستقیم، صراط مستقیم. میں یہاں پہ تجوید کے رولز کے مطابق تلاوت اس لیے نہیں کرتی تاکہ آپ کو، میں نے اب صراط بولا مستقیم، تاکہ آپ کو پتہ چلے نکرہ ہے یہ، ٹھیک ہے. اچھا، تو یہ اب پورا مرفوع ہے، نکرہ ہے، پورا مرکب توصیفی ہو کے خبر بن رہا ہے. تو اس کہانی کو ہم اپنے لے چلتے ہیں اور اب اس کی ذرا ہم اینالائز بھی کر لیتے ہیں. ذرا ان تینوں چیزوں کو ہم نے لے لیا، حاضہ بھی لے لیا، صراط لے لیا، مستقیم لے لیا، ٹھیک ہے. حاضہ آپ کو پتہ ہے معرفہ ہوتا ہے، یہ ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. اسم اشارہ اس وقت مرفوع ہے کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے، جملے کی ابتدا کر رہا ہے. اچھا، صراط المستقیم موصوف اور صفت، ٹھیک ہے. اگر آپ ان کی چاروں کوالٹیز چیک کریں، بالکل چیک کر سکتے ہیں کہ چاروں بالکل ایک جیسی ہیں. اور موصوف صفت جو ہے اس وقت مرکب توصیفی ہے. اب اس مرکب توصیفی کا ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہ مرفوع اور نکرہ ہے. تو جی بالکل، یہ جو تنوین ہے نا، یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ نکرہ ہے اور مرفوع ہے، ٹھیک ہے. نکرہ ہے اور مرفوع ہے. اب یہ پوری ریکوائرمنٹ ہو رہی ہے کس کی؟ خبر کی. خبر کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے. مبتدا اپنی خبر سے مل کے ہو گیا جملہ اسمیہ. اب ہم جب ترجمہ کریں گے کہیں گے کہ یہ سیدھا راستہ ہے، ٹھیک ہے. پہلے تو ہم نے جب پیچھے وہ جو کلاؤڈ میں بادل میں لکھا تھا کہ یہ راستہ ہے، وہاں پہ بھی ایک پورا جملہ بنایا تھا، لیکن اس کے ساتھ اس کی صفت نہیں تھی کہ یہ سیدھا راستہ ہے. اب اس میں صفت بھی شامل ہے، ٹھیک ہے. اگر میں صرف کہوں حاذا صراطن، مستقیم کو آپ سائڈ پہ کر دیں، حاذا صراطن، تو آپ کہیں گی کہ یہ راستہ ہے. اب اس کی اگر آپ صفت لانا چاہتی ہیں کہ وہ کیسا راستہ ہے، تو آپ آگے اس کی کوئی صفت لے آئیں، تو وہ پھر ہو جائے گا کہ یہ سیدھا راستہ ہے، مستقیم اس کی صفت ہو گئی، ٹھیک. اچھا، اب ہم تھوڑی اور ایگزامپل، ساری ایگزامپلس آپ کو قرآن مجید سے انشاءاللہ تعالیٰ دوں گی تاکہ آپ کی اچھے سے پریکٹس ہو سکے. پھر سے دیکھیں، ضمیر منفصل ہے تو یہ تو مبتدا ہی بن کر آئے گا ہمیشہ، ٹھیک ہے. قوم جو ہے یہ موصوف، عادون صفہ. اب یہ کیسے پتہ چلے گا کہ موصوف صفہ ہے؟ آپ چیک کریں کہ دونوں ہی جو ہے مرفوع ہیں. کیسے مرفوع ہے؟ میم کے اوپر تو ہمیں کلیئر دمہ نظر آ رہا ہے، لیکن یہاں پر کیا ہے؟ اون ساؤنڈ ہمیں بتا رہی ہے، واو اور نون یہ حروف ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ مرفوع ہے. واو اور نون یہ مرفوع کی علامت ہے. اچھا، دونوں نکرہ ہیں. دیکھیں تنوین تو قومون کی تنوین ہمیں بتا رہی ہے کہ نکرہ، لیکن آدون کیسے پتہ چلے گا کہ یہ نکرہ ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ ال نہیں لگا ہوا، ٹھیک ہے. تو باقی سب کوالٹیز مکمل ہیں اس میں. ہاں البتہ عدد کے لحاظ سے قومون ویسے واحد ہے، لیکن یہ اسم جمع کہلاتا ہے. اس کے اندر ایک جمع کا مفہوم ہے، اور میں یہاں پہ یہی بتاتی چلوں دوبارہ سے کہ یہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم پچھلے لیکچرز میں کور کر چکے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے اس کی جو صفت ہے وہ جمع آئی ہے. مین چیز جو ہم نے چیک کرنا ہے کہ یہ جو مرکب توصیفی ہے یہ مرفوع بھی ہے اور نکرہ بھی ہے. تو اس کا مطلب کہ خبر کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے تو یہ خبر بن سکتا ہے. اب یہ مبتدا خبر مل کے جملہ اسمیہ ہوا. تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو یا قوم ہو، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں تم حد سے گزرنے والی قوم ہو یا حد سے گزرنے والے لوگ ہو، ٹھیک. قوم کے اندر لوگ ہی ہوتے ہیں نا، لوگوں کو ہی مخاطب کیا جا رہا ہے. حد سے تجاوز کرنا، حد سے بڑھ جانا، ٹھیک ہے. اچھا، تل کا اسم اشارہ ہو کیا مبتدا بن رہا ہے. عشرتن کاملتن موصوف صفہ. اب آپ دیکھ لیں دونوں ہی مؤنث ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے. اور دیکھیں اب یہ دونوں مؤنث ہیں تو اس لیے اسم اشارہ جو استعمال ہوا ہے وہ بھی مؤنث والا استعمال ہوا ہے، کیونکہ خبر مؤنث ہے تو مبتدا بھی مؤنث ہے، مبتدا مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث ہے، مطلب یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، موصوف صفہ کی اب ذرا ہم دیکھ لیں. یہ مرکب توصیفی مرفوع بھی ہے، نکرہ بھی ہے، بالکل پرفیکٹ ہے خبر بننے کے لیے. تو اس مرکب توصیفی کو ہم بطور خبر استعمال کر سکتے ہیں. مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ، وہ مکمل، کاملتن مکمل، ٹھیک ہے. اینڈ عشرتن مینس 10، یہ گنتی کا لفظ ہے. عربک میں 10 کے لفظ کو انگلش میں جیسے کو 10 کہتے ہیں تو عربی میں عشرتن 10. اور دن میں نے بریکٹ میں سے لکھا کہ یہاں پہ دنوں کی بات ہو رہی ہے. جب ہم پوری آیت کو دیکھیں گے، کانٹیکس کو دیکھیں گے تو وہاں پہ دنوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ مکمل 10 دن ہیں. اوکے، اب اور تھوڑی ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ بھی اسم اشارہ مبتدا کے طور پہ استعمال ہوا ہے کیونکہ یہ ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں، اور مرفوع اس لیے ہے کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے. قوم مجرمون اسی طرح موصوف صفہ ہوئے، ٹھیک ہے. ڈیٹیل پہ میں نہیں جاؤں گی کیونکہ ڈیٹیل کے ساتھ یہ آپ مرکب توصیفی میں سیکھ چکی ہیں. اب یہ مرکب توصیفی مرفوع بھی ہے، نکرہ بھی ہے، پرفیکٹ مرکب توصیفی ہے خبر بننے کے لیے، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ ہوا. یہ مجرم قوم ہے یا مجرم لوگ ہیں، ٹھیک ہے. یہ مجرم لوگ ہیں یا مجرم قوم ہے.
दोनों तरह से आप ट्रांसलेशन कर सकती हैं। अच्छा, अभी तक तो हमने काफ़ी ज़्यादा एग्ज़ाम्पल्स देखी कि मुरक्कब तौसीफ़ी बतौर ख़बर। अब यहाँ पर देख लें कि अल-बाक़ियातु अस्सॉलिहातु, तो अल-बाक़ियातु मौसूफ़, अस्सॉलिहातु जो है सिफ़ा, मौसूफ़ अपनी सिफ़ा से मिलकर। अब यहाँ पर अब अगर आप इनकी मौसूफ़ सिफ़ा की साथ चारों क्वालिटीज़ मैच करें, आप आराम से कर सकती हैं, ठीक है? हम इस वक़्त चेक करेंगे कि क्या ये मुब्तदा की रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा है ये मुरक्कब तौसीफ़ी? तो येस, ये मुरक्कब तौसीफ़ी इस वक़्त मरफ़ू भी है और मारिफा भी है, यानी मरफू और मारिफा ये दोनों मुब्तदा की शान है, आप कह सकते हैं, ठीक है? उसकी उसी की मेन अलामतें हैं। तो ये मरफू और मारिफा होना मुब्तदा की अलामत है, तो इसलिए ये मुरक्कब तौसीफ़ी इस वक़्त मुब्तदा के तौर पे इस्तेमाल हो सकता है। खैरुन उसकी खबर, और यहाँ पे देखिए खैर का लफ्ज़ फिर दोबारा आया, सुभान अल्लाह। तो आप देख लें कि यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इस्मुल तफ़दील का ये लफ्ज़ है, खैर का लफ्ज़ इस्मुल तफ़दील का लफ्ज़ है, बहुत ज़्यादा कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है, इसलिए आप इसको अपने नोट में लिख लें, नोट डाउन कर लें। इस्मुल तफ़दील का लेक्चर तो इन फ्यूचर आएगा तो आएगा ना, आप अपने नोट में अभी से लिख लें, क्योंकि खैर का लफ्ज़ आता रहेगा। ये इस्मुल तफ़दील का लफ्ज़ है और ये वाहिद मुज़क्कर इस्तेमाल होता है बतौर ख़बर। तो आप चाहे मुब्तदा जो है वो देख लें, अब यहाँ पे ये जमा है, ठीक है? ये जमा सालिम है, जमा सालिम मुअन्नस। अब ना तो इसका अदद मैच हो रहा है, ना ही जिन्स मैच हो रहा है। लेकिन चूँकि खैर का लफ्ज़ आपको पता है कि ये वाहिद मुज़क्कर ही इस्तेमाल होगा, वाहिद मुज़क्कर बस। फिर चाहे मुब्तदा का अदद कोई भी हो, चाहे वो वाहिद हो, मुसन्ना हो या जमा, मुज़क्कर हो या मुअन्नस, ठीक है? चाहे जिन्स भी कोई भी हो और अदद भी कोई भी हो, ठीक है? ये एक आपने एक्सेप्शन केस ज़हन में ज़रूर रखना है। वक़्त के साथ-साथ आपको इस तरह मज़ीद और चीज़ें आप सीखती रहेंगी इंशाअल्लाह। मुब्तदा अपनी खबर से मिलके जुमला इस्मिया हुआ। तो अल-बाक़ियात हमारी उर्दू ज़ुबान में हम बाकी का लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल करते हैं, ठीक है? आपके हमने जैसे कहें कि हम आपके पास कितनी चीज़ें बाकी हैं, बाकी का मतलब रहने वाली, ठीक है? तो बाकी रह जाने वाली नेकियाँ, अस्सॉलिहात नेकियाँ, खैरुन बेहतर है, बाकी रह जाने वाली नेकियाँ बेहतर हैं। अच्छा। इसम इशारा अब यहाँ पे मुब्तदा और यहाँ पे आप फिर से देखिए मौसूफ़ सिफ़त जो है ये, अब यहाँ पे अगर मैं पीछे बैक पे जाऊँ तो देखिए यहाँ पे मौसूफ़ सिफ़ा क्या है? मारिफ़ा है, मुब्तदा बन रहा है। अब अगली स्लाइड पे जाएँगे, देखते हैं कि यहाँ पे मुरक्कब तौसीफ़ी जो है, मौसूफ़ सिफ़ा मिलके मरफ़ू है और नकिरा है, ठीक है? तो यह खबर बन रहा है, तो मौसूफ़ सिफ़ा मुरक्कब तौसीफ़ी मुब्तदा बन के भी आ सकता है और खबर भी। बस ये ख़्याल होगा कि जब वो मुब्तदा बनकर आएगा उस वक़्त वो मारिफ़ा होगा और जब वो खबर बन के आ रहा होगा तो वो नकिरा होगा, ठीक है? मुब्तदा अपनी खबर से मिलके जुमला इस्मिया, ये बहुत बड़ा बहतान है। अब मैंने यहाँ पे बहुत का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया? मैं सिर्फ़ बड़ा भी तो कह सकती थी, क्योंकि अज़ीम फ़ाइल के वज़न पे है, अज़ीम फ़ाइल, ठीक है? कबीर, कबीर भी क्या था? फ़ाइल का वज़न है, ठीक है? तो वहाँ पे भी बल्कि मुझे कहना चाहिए था बहुत बड़ा घर, सिर्फ़ बड़ा नहीं कहना चाहिए था, ठीक है? तो वहाँ पे आप करेक्ट कर लीजिएगा। अच्छा, अच्छा जी, अब हम और देख लेते हैं छोटी-सी कुछ और थोड़ी एग्ज़ाम्पल्स देख लेते हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी जो है ना, अगर देखा जाए जुमला इस्मिया में बतौर ख़बर ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है बनिस्बत मुरकब बनिस्बत मुब्तदा के, ठीक है? और मुरक्कब इशारी चूँकि खबर तो बन के आ ही नहीं सकता, इसलिए मेरे पास इतनी उसकी एग्ज़ाम्पल नहीं है, क्योंकि वो खबर तो वो कभी बन के आ ही नहीं सकता ना। अब मुब्तदा तो बन के आ सकता है, लेकिन मुब्तदा की भी एग्ज़ाम्पल्स बहुत ही कम हैं और जो है ना, वो इस वज़ह से मैं नहीं लेकर आई, क्योंकि जब वो मुब्तदा तो बनकर आएगा, लेकिन उसकी खबर ऐसी है अभी जो आपने अभी सीखा नहीं। यानी कि वो खबर जो हो सकता है वो आगे मुरक्कब इज़ाफ़ी हो, और मुरक्कब इज़ाफ़ी चूँकि अभी आपने सीखा नहीं है, ठीक है? या हो सकता है वो मुरक्कब जारी हो, वो आपने अभी सीखा नहीं है। चूँकि अभी वो अधूरी चीज़ें अभी रहती हैं, उस वज़ह से फिर मैं उस मुरक्कब इशारे को भी जो बतौर मुब्तदा बन के आ सकता है, तो मैं नहीं ला रही इस वक़्त, क्योंकि आपने मुब्तदा तो मैं ले आऊँगी, फिर खबर आपने अभी सीखा नहीं है, उसमें जो चीज़ें अभी सीखनी है आपने, तो इंशाल्लाह आगे इन फ्यूचर लेक्चर्स में आप वो चीज़ें सीख लेंगी, ठीक है? तो फिर वो मुरक्कब इशारे भी आ जाएगा एज़ ए मुब्तदा। इफ़्कुन क़दीमुन देखिए मौसूफ़ सिफ़ा जो है मिलके ये मुरक्कब तौसीफ़ी मरफ़ू भी है, नकिरा भी है, खबर की रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है ये मुरक्कब, तो मुब्तदा खबर से मिलके जुमला इस्मिया। ये एक पुराना झूठ है, ठीक है? क़दीम मीन्स पुराना और इफ़्कुन झूठ। एक बहुत पुराना, बल्कि मुझे यहाँ पे यही कहना चाहिए कि बहुत पुराना झूठ है। क्योंकि देखिए आपने अगर नोट करें तो जो क़दीम का लफ्ज़ है, मैं अब इसमें ट्राई करती हूँ कि अगर मेरा ये एडिट हो सके तो। बहरहाल अभी थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो ये क़दीम का मतलब बहुत पुराना, ठीक है? मैं
इतनी देर में हम थोड़ा अगली स्लाइड को मैं ले चलती हूँ। अच्छा जी, एक बहुत, आई होप कि ये चेंज हो जाए थोड़ी देर तक। इतनी देर में हम जो है ना नेक्स्ट स्लाइड भी कर लेते हैं। अच्छा, नेक्स्ट स्लाइड जो है ना वो रिवीजन है, वो रिवीजन है। और उस पे जाने से पहले एक बार फिर मैं, नहीं अभी हाँ चेंज हो गया, ठीक है। आप यहाँ पे ये देख लें कि ये एक बहुत पुराना झूठ है। बहुत क्यों मैंने लगाया, क्योंकि कदीम जो है फाइल के वजन पे है, तो इसके अंदर एक थोड़ा सा अपने मुबालगा हट के तर्जुमे में करना है। अच्छा, चले अब जो है ना रिवीजन है कि आज के लेक्चर में हमने क्या सीखा, कि हमने सीखा कि ज़मीर मुनफसिल जो है ये मुब्तदा बन के ही आते हैं। ये हमेशा मुब्तदा बनकर आएंगे कुरान मजीद में। बहुत ही कम सिचुएशन है कि अगर ये कुछ और बनकर आए तो। और इस्मुल इशारा जो भी मुरक्कब शारी जिसे बने, तो वो क्या होगा कि वो मुब्तदा बन के तो आ सकते हैं लेकिन खबर नहीं बन के आ सकते, क्योंकि ये मारिफा होते हैं और खबर नकिरा होती है, ठीक है। और मुरक्कब तौसीफी में हमने सीखा कि ये मुब्तदा और खबर दोनों तरह से इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि मुरक्कब तौसीफी मारिफा भी होता है और नकिरा भी होता है। अब हम चलते हैं होमवर्क की तरफ। आपके साथ ये आपको 6 आयत हैं छोटी छोटी सी। आपने बिल्कुल उसी पैटर्न पे होमवर्क करना है जिस अभी मैंने आपके सामने ढेर सारी एग्जांपल्स रखी हैं अपनी प्रैक्टिस के लिए। तो आपने बिल्कुल उसी तरीके से कुछ लफ्जों के जो है वो मीनिंग आपको शायद मुश्किल लगे, तो मैंने लिख लिए हैं। कुछ के नहीं लिखे। जिक्र हम अपनी उर्दू जुबान में इस्तेमाल करते हैं, मुबारक का लफ्ज भी हम इस्तेमाल करते हैं, अजीब का लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं। तो जो लफ्ज हम ऑलरेडी इस्तेमाल करते हैं ना, उनके मैंने मानी नहीं लिखे हो, तो आप आसानी से ट्रांसलेशन कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा ये लेक्चर 12 कंप्लीट हुआ। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।